لیکن شب قدر کی رات تو ایک ایسی رات ہے جو سب کو منانا ہے ہر انسان اس کے ثمرات اور فوائد اٹھا سکتا ہے چاہے وہ چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو چاہے بوڑھا ہو چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو یاد رکھ یہ سب کے لیے اور یہ بڑی افضل رات ہے یاد رکھ اب اس کو کیسے منائیں پہلے جان لیں شب قدر رمضان کی آخری عشرے کی آڈ نائٹ میں سے ایک نائٹ ہے تاخ رات اس کو کہتے ہیں تاخ اور جفت آڈ اینڈ ایون تو آڈ نائٹس ہیں 21, 23, 25, 27, 29 اپنے علاقے کی جو تاریخیں ہیں ان تاریخوں میں سب سے پہلے تو آپ کو پلان کرنا ہے کہ آپ جاگ کر عبادت کریں اور رات شروع ہوتی ہے مغرب سے اور ختم ہوتی ہے فجر کے طلوع ہونے تک سے ٹھیک تو لہٰذا مغرب سے لے کر آپ کو پورا فجر تک ٹائم ہے چھوٹی سے چھوٹی بھی رات رہی تو مغرب اگر 7 بجے بھی کسی علاقے میں ہو رہی ہے تو فجر ظاہر سی بات ہے 4:30 بجے تک وہاں شروع ہوتی ہے فجر کا وقت تو کم از کم آپ کو کچھ نہیں تو ایک 9 گھنٹے کا ٹائم تو کم از کم ملتا ہے یہ 9 آور 10 آورس مختلف علاقوں میں اور بھی چھوٹی اور بڑی راتیں ہوتی ہیں اس کو منانا ہے شروعات مغرب ہے تو ظاہر سی بات ہے مغرب میں تو آپ اگر رمضان ہے تو اگر روزے سے ہے تو روزہ آپ کھولیں گے جو روزے سے نہیں ہے بیمار ہے مسافر ہے عورتیں ہیں جو ناپاک ہیں وہ لوگ روزہ اگر نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ٹھیک مغرب آپ کی نماز پڑھیں گے مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد ظاہر سی بات ہے آپ کھانا وغیرہ کھا لیں اس کے بعد آپ تلاوت قرآن کر سکتے ہیں تلاوت قرآن کے ساتھ ساتھ اللہم انک عفو تو ہی بلا عفو فاعف عنی اس دعا کو آپ کثرت سے پڑھیں اس رات میں ٹھیک ہے اس کے علاوہ تلاوت قرآن کے علاوہ آپ نماز قائم کریں نماز کے اندر بھی آپ قرآن پڑھیں تو جتنا ہو سکتا ہے آپ نماز ادا کریں نماز ادا کرنے کے علاوہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں کثرت سے دعا کریں یا ہو سکتا ہے آپ صدقات اور خیرات کرنا چاہتے ہیں اس رات میں آپ صدقات اور خیرات بھی کر سکتے ہیں ٹھیک ہے اس کے ساتھ ساتھ استغفار کیجیے اپنی معافی کے لیے آپ جو ہے اللہ تعالیٰ سے استغفر اللہ تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کرے یہ تمام کام آپ فجر تک کر سکتے ہیں تو نماز تلاوت قرآن خاص دعا عام دعا مغفرت کی دعائیں آپ کثرت سے کر سکتے ہیں یہ تمام چیزیں عبادت میں آتی ہیں اسی طرح السلام علیکم آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کی حقدار بنیں روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں جزاک اللہ